اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. La ilaha
الله رب
ربي واتوب. الله أكبر. الجن نے آج کیسی مصیبت یہ ڈھائی ہے، دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے۔ الجن نے آج کیسی مصیبت یہ ڈھائی ہے، دین رسول پاک کی شمع بجھائی ہے۔ مسجد میں کو مار کر دنیا میں کس طرح کی مصیبت مچائی ہے، دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے۔ مولا علی، ملجم نے آج کیسی مصیبت
یہ بھائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے کوفے کی گھر گلی میں یہی شور و شین ہے کوفے کی گھر گلی میں یہی شور و شین ہے کوفے کی گھر گلی میں یہی شور و شین ہے ملجم نے آج ضرب علی کے لگائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے حسنین رو پڑے زینب پکاری ہے میرے نانا دعائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے شمع بجھائی ہے آئی صدائے غیب کے مولا ہوئے شہید آئی صدائے غیب کے مولا ہوئے شہید آئی صدائے غیب کے مولا ہوئے شہید ہر سمت مومنوں پہ اداسی سی چھائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے تڑپتے ہیں خاک پر باد صبا نے کیسی سنانی سنائی ہے دینِ رسول پاک کی شمع بجھائی ہے